السلام علیکم خواتین و حضرات، میں اپنا سخاوت ناز اج اپنے ایک نئے سیٹ تو تمہیں خوش آمدید سے ویلکم کرنا ہے۔ ساڈا ان قریب آپ نیوز سے خوبصورت پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے غیر سیاسی تھیٹر کے نام تو، جہد پاکستان کے سپر سٹار کام کر رہے ہیں۔ تو پہلے بھی ساڈا شو ویکیا ہوئے گا، اج پھر اِسی تمہوں ایک نئے شو کے نام ویلکم کہنے ہیں۔ یہ ساڈا اس سیٹ کا آغاز ہو رہا ہے، ان شاء اللہ بہت جلد تھی ویکو گے ساڈے نال بڑے وڈے اپنے نئے شو ویلکم کرنے ہیں۔ یہ شو ضرور ویکھنا، آپ نیوز سے بہت جلد تمہارے سامنے پیش کیا جائے گا، جہد سارے دو مرشدوں کے انہوں نے سائے چ بہ کے ان شاء اللہ مطلب خوش کریں گے، اور ان شاء اللہ جی امید سارے رکھتے ہو ان شاء اللہ ضرور پوری بابا صاحب سارے شو کا مان ہے جی، سارے ملک اور سارا مان ہے گا کہ سارے شو کا حصہ ہے، اور ایتکی انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ یہ شو چھٹ کے نہیں جائے۔ ملنگی بھائی بھی سارے موجود ہے، بابا رنجن صاحب بھی نے مطلب میں اس ملک کی نوکری تے ہے کوئی نہیں، میں چور ہوں۔ اے شو دے نال نال جڑا میرا اپنا چینل وہ بھی دیکھتے رہنا، سخاوت ناز آفیشیل وہ بھی یاد رکھنا، وہ بھی ذرا لوگوں کیڑا کیڑا بٹن دبا کے چاہیے، لائک کرو، سبسکرائب کرو، بیل آئیکن، اور ملنگی صاحب ساڈے فیصلہ بنا دے، بہت ہی بڑے شاعر نے تے چھوٹے چھوٹے شعر لکھ دے، بڑے معروف عارف دو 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 بیر دے شعر لکھ دے، انہاں دے دوست نے کہنا کہ وہ دو دو بیر دے شعر لکھ دے، بڑے مزیدار فنکار نے۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ، دیکھتے رہنا سخاوت ناز آفیشیل، وہ نواں سٹارٹ ہونے والا پروگرام غیر سیاسی تھیٹر۔ تھینک یو سو مچ۔